मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, खुदा की तारीफ़ करते हैं कि खुदा ने हमें ये साल बख्शा ताकि हम उस कलाम को जो खुदावन ने मेरे और आपके लिए दिया है उसे पूरा कर सकें। जिस मकसद के लिए खुदा ने हमें दुनिया में भेजा है हम उसे पूरा कर सकें। हम अपने खुदा के कलाम के मुताबिक चलें। आमीन। और जिस तरह हम जानते हैं कि आज पहला रोज़ा है और रोज़े की तारीफ़ क्या है? वो अमल जिसमें कोई रोज़ादार अपनी जान, अपनी रूह, अपने जिस्म की खातिर का मुकर्रर वक्त तक रोज़ा रखता है, इरादा रखता है कि अब ये खाएगा नहीं, पिएगा नहीं, और ख़ास मकसद के लिए रोज़ा रखता है ताकि खुदा की तरफ रुजू लाए। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें खुदा की हजूरी में आना है और रोज़ों के औकात जो हमें दिखाए गए हैं, बताए गए हैं, आज हम देखेंगे खुदा का मुकर्रर रोज़ा कौन सा है जो शाम से शाम तक है। अबार उसका 23 बाब। और खुदावन रोज़ों की मुद्दत को नहीं बल्कि रोज़ेदार की बातनी हालत पर निगाह करता। वो हमारे दिलों को जानता। हमें अपने आप को धो कर, पाक कर कर, साफ कर कर खुदा से मांगना है। और खुदा जब वादों का सच्चा खुदा है, जब हम उसकी हजूरी में आ जाते हैं, इरादे के साथ आते हैं, तो वो क्या करता है? हमें सरफराज करता है। वो हमें क्या करता है? हमें सर बुलंद कर देता है। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो रोज़ों के ही मुतल्लिक है। ये है अबार उसका 23 बाब उसकी 32 आयत में, ये तुम्हारे लिए ख़ास आराम का सबत हो जिसमें तुम अपनी जानों को दुख देना। तुम उस महीने की 9वीं तारीख की शाम से दूसरी शाम तक अपना सबत मनाना। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। ये वो रोज़ा है जो खुदा ने मूसा से कहा था कि उसे 7वें महीने की 10वीं तारीख को कफ़ारे का दिन हो और उस रोज़ मुक़द्दस मजमा जमा हो और सब मिलकर खुदा के हजूर आएँ, आतिशी आग जलाएं। और खुदा ने कहा कि ये जो रोज़ा है, ये जो सबत है मनाना, सबत खुदा ने 6 दिन काम किया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए वो हमें भी कहते हैं कि हमें इस आराम को लेना है। हमें आराम के मुताबिक जब खुदा ने खुद थक गए थे तो उसने 7वें दिन आराम किया। हमें भी हुक्म दिया कि हमें भी क्या करना है? 7वें दिन आराम करना है, क्योंकि खुदा ने 7वें दिन को मुकद्दस ठहराया। प्रेज़ द लॉर्ड। अगर हम देखें कि अपनी जान को दुख देने का मतलब क्या है? ख़ास आराम का सबत। अपनी जान को दुख देने से मुराद है रोज़ा रखना। लोग मातम के दौरान रोज़ा रखते थे और यहाँ रोज़ा माफ़ी के लिए भी हो सकता है और अपने गुनाहों पर गम करना, पशेमानी का इजहार करना। सबत और हफ्ते वाला दिन आराम का दिन था जो जुम्मे को गुरूबे आफ्ताब के साथ शुरू होता है और हफ्ते को गुरूबे आफ्ताब पर बरकत के साथ ख़त्म हो जाता है। और सबत को मनाना यानी आराम करना और कोई काम ना करना। सारी यहूदी जो थे पहले, ये कौम थी, ये मनाती है सबत को, बड़े संजीदगी के साथ मनाते हैं। जब हमें कलाम समझ आ जाता है, जब हमें खुदा का कलाम हम अपने अंदर ले लेते हैं, तो हमें भी पता चलता है कि ये कलाम मेरे लिए है और मैंने इस पर चलना है। प्रेज़ द लॉर्ड। अगर हम खुरूज 20 बाब उसकी 9-11 में देखें, 6ठे दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावन तेरे खुदा का सबत है। उसमें ना तो तू कोई काम करना, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लोंडी, ना चुपाहे, ना मुसाफिर, कोई भी, खुदा कहता है जो इस तेरे घर के फाटकों के अंदर हो, कोई भी काम ना करे, क्योंकि खुदावन ने 6ठे दिन में आसमान और ज़मीन और समुंदर और जो कुछ उसमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए खुदा ने सबत के दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें खुदा ने 7वें दिन क्या कहा है? खुदा चाहता ही क्या है कि मेरे बेटे बेटियां क्या करें? आराम करें। और हमने कलाम को लेना है। हम हुक्मरान चाहे कितने भी बदल दें या चर्चिस बदल दें, जब तक अमल नहीं करेंगे हालात नहीं बदलेंगे। हमने क्या करना है? हालात बदलने के लिए कलाम को लेना है और अमल करना है। आज वक्त है कि हम इस पर अमल करें। अगर अबार 23 बाप और उसकी 24 और 31 आयत में हम देखें कि बनी इसराइल से कहा कि तू 7वें महीने की पहली
تمہارے لیے خاص آرام کا دن ہو، اس میں یادگاری کے لیے نسنگے پھونکے جائیں اور مقدس مجمع جمع ہو، اور تم کسی طرح کا کام مت کرنا۔ تمہاری سب سکونت گاہوں میں پشت در پشت سدا یہی آئین چلے۔ خدا نے کہا ہے نسل در نسل یہ مطلب چلے، یہ روزہ رکھنا ہے اور اس دن کو منانا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور ہم نے دیکھا کہ روزہ کیا ہے؟ روزہ کیا ہے؟ روزہ اپنی جان کو دکھ دینا ہے، دکھ دے کر اپنے خدا کی حضوری میں آنا ہے۔ روزے سے مراد یہی ہے کہ ہمیں روزہ رکھنے کے لیے خداوند نے حکم دیا ہے کہ یہ سب کچھ کرنا ہے، اور جب ہم کریں گے تو کیا کریں گے؟ ہم اپنے خدا کے قریب جائیں گے۔ اور پھر خداوند ہم سے کیسا روزہ چاہتا ہے؟ اسی طرح اگر ہم متی 6 باب اس کی 16 آیات میں دیکھیں کہ خداوند یسوع نے فرمایا، اور جب تو روزہ رکھے تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بنانا، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ کیونکہ ہمیں خدا کا حکم ہے کہ جب ہم روزہ رکھیں تو دعا میں رہیں۔ یہ ہے ہمارا حقیقی روزہ، خدا کے ساتھ ہمارا رابطہ رہے، چاہے ہم کتنا بھی روزہ رکھیں جو خدا کے کلام کے مطابق ہے۔ اگر بیمار ہیں تو خدا جانتا ہے، سب کچھ جانتا ہے۔ میری امی سے کل بات ہو رہی تھی تو میری امی کہتی ہے کہ اب میں روزہ نہیں رکھ سکتی، اب میں یہ نہیں کر سکتی۔ تو میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، خدا کو سب کچھ معلوم ہے، ہمیں صرف وہ کرنا ہے جو خدا کی مرضی پہ چلنا ہے، احترام کرنا۔ اگر ہم روزہ نہیں رکھتے تو ہم روزوں کا احترام کریں، خدا کی حضوری میں جائیں، دعا کریں، جس طرح یرمیہ 29 12-14 میں کہ تب تم میرا نام لوگے اور مجھ سے دعا کرو گے اور میں تمہاری سنوں گا، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے۔ جب ہم پورے دل سے اس کے تابع ہو جائیں گے، جب ہم پورے دل سے خدا کی حضوری میں اس سے آ کے فریاد کریں گے، تو خداوند میرا اور آپ کا خدا ہماری دعاؤں کو سنے گا اور اسے قبول کرے گا۔ ہمیں روزے آئے ہیں، اس لیے آئے ہیں کہ ہم بدلیں اپنے آپ کو، اس کلام کے مطابق چلیں جو خداوند نے چل کر ہمیں سکھایا۔ دیکھیں خدا نے یسوع مسیح دنیا میں اس لیے بھیجے گئے کہ وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ دے کر گئے ہیں۔ آج ہم خوشی کے ساتھ اس فتح یابی کو جو خدا نے پوری کی ہے، لعنتی صلیب کو اس نے اٹھایا اور خدا نے ہمارے گناہوں کو اٹھایا، آج یہ خوشی کی فتح یابی کے دن ہے جو ہم خوشی سے منائیں، اور اس کفارے کے لیے جو خدا نے لیا ہے میرے اور آپ کے لیے اسے ریسیو کریں، تاکہ خدا کا کلام جس طرح دیکھیں مکاشوہ 5ویں باب میں ہے کہ اس کتاب کو کوئی کھولنے والا نہ تھا، نہ آسمان پہ، نہ زمین پہ، نہ زمین کی انتہائی پر، لیکن جب خداوند یسوع نے جو داؤد کی اصل اور نسل تھا اس کلام کو پورا کیا، اس کلام کو لے لیا، اس کلام کی 7 مہروں کو توڑ دیا اور آج یہ کلام پورا کیا میرے اور آپ کے لیے، تاکہ ہم بھی اس کلام پر چلیں اور اس کلام کی مرضی کو پورا کریں۔ پریز دی لارڈ۔ آئیں آج ہم سب مل کر عہد کر لیں خدا کی حضوری میں اور شکر گزاری کریں اس خداوند کی کہ جس نے اپنی جو میری صلیب تھی اس نے اپنی سمجھ کر اٹھا لی، میرے گناہوں کو انہوں نے اپنی پیٹھ پیچھے پھینک دیا اور پھر ہمیں آزاد کر دیا۔ آج ہم آزاد ہیں، یہ ہماری آزادی کے دن ہیں جو ہم منا رہے ہیں۔ تو ہم نے اس کفارے کو جو خدا نے ہمیں دیا ہے اسے لینا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے اور اس پر چلنا ہے، جس طرح خداوند نے چلنا سکھایا ہے کہ اپنے باپ کی مرضی پوری کی، اور ہمیں بھی کہا کہ تم بھی باپ کی مرضی پوری کرو اور میرے ساتھ آ کر میرے ساتھ دائنے ہاتھ پر بیٹھ جاؤ۔ پریز دی لارڈ۔ کیونکہ خداوند نے سارا اختیار اپنے بیٹے کو دے دیا ہے، کیونکہ اس نے اپنے باپ کی پاک مرضی کو پورا کیا ہے، وہی اختیار انہوں نے ہمیں بھی دیا ہے، لیکن شرط یہی کہ ہم بھی اس کلام کے مطابق چلیں، کلام کی پاک مرضی کے مطابق چلیں، خدا کے حکموں کے مطابق چلیں، تاکہ خدا کا کلام میری اور آپ کی زندگی میں پورا ہو۔ یسوع نام میں آمین۔ آئے ہم اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے سب کے لیے دعا کریں کہ یہ روزے، یہ آزادی کے دن سب خوشیوں کے ساتھ منائیں، نہ کہ سودہ ہو کے غمگین ہو کے، نہیں، خدا نے ہمیں آزاد کیا اور میں اور آپ
آزاد ہیں، ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنایا ہے اور ہم ہمیشہ کی زندگی پا چکے ہیں۔ ہم نے صرف اس کلام کو لینا ہے اور اس کلام کے مطابق اپنے آپ کو چلانا ہے، اور یہ کلام نسل در نسل ہم سب کے لیے ہو، یسوع کے نام سے آمین آمین۔ اور ہم نے صرف خدا سے یہی دعا کرنی سب کے لیے کہ خدا ہم سب کو معاف کرے، اور ہم نے اپنے دلوں کو صاف کرنا ہے تاکہ خدا کا کلام ہم سب کی زندگی میں کام کرے، آمین۔ خدا باپ ہم سب کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کمی کبھی کمزوری نہ ہو، کوئی بیماری، کوئی دکھ، کوئی تکلیف نہ ہو، کیونکہ جہاں یسوع نام آ جاتا ہے وہاں کوئی کمی کمزوری نہیں رہتی، بلکہ ہمارے خداوند کے آ جانے سے زندگیاں اور حالات بدلی ہو جاتے ہیں۔ باپ جی ایسا ہی ہو، اور ان پاک ایام میں خدا باپ، ان آزادی کے ایام میں ہم سب خوشیوں کے ساتھ اس کفارے کو جو آپ نے دیا ہے قبول کریں۔ خدا باپ سب کو برکت دے، سب کے ساتھ ہو خدا باپ، اور سب کی حفاظت کرے یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں